السلام علیکم دوستو، آپ نے ایکسکیویٹر مشین سیکھنے کی بہت سی ویڈیوز دیکھی ہوں گی یوٹیوب پہ۔ اصل سوال یہ ہے کہ ایکسکیویٹر مشین کہاں سے سیکھیں، کون سکھائے، سیکھنے کے لیے کہاں جائیں، کوئی ایسی جگہ ہو جہاں پہ آپ ایکسکیویٹر مشین سیکھیں، کوئی ایسی جگہ یا ایسا مقام ہو جہاں مشین دستیاب ہو چلانے کے لیے۔ تو میں آپ کو چیز بتاؤں کہ پوری دنیا میں جتنی بھی مشینیں ہیں، ان کے جتنے آپریٹرز ہیں، یہ صرف ان کے 4 طریقے ہیں جس کے ذریعے یہ آپریٹر بنتے ہیں۔ پوری دنیا میں ان 4 طریقوں کے علاوہ اور کوئی طریقہ نہیں ہے جس کے ذریعے آپ ایکسکیویٹر مشین یا کسی بھی مشین کے آپریٹر بنیں۔ صرف 4 طریقے ہیں۔ تو میں نے بھی مشین سیکھی تھی، انہی چاروں میں سے ایک طریقے سے میں نے سیکھی تھی۔ دنیا میں کوئی بھی کسی بھی مشین کا اگر وہ آپریٹر ہے تو وہ ان 4 طریقوں سے ہی مشین سیکھے گا۔ ایکسکیویٹر مشین سیکھنے کا پہلا طریقہ بطور ہیلپر کام کرنا۔ دنیا میں بہت سے لوگ کسی مشین کے ساتھ بطور ہیلپر کام کرتے ہیں اور وہ 1 سال، 1.5 سال، 2 سال یا مختلف دورانیے میں پھر مشین سیکھ جاتے ہیں۔ دنیا میں جو زیادہ آپریٹر ہیں، خاص کر کے پاکستان میں جتنے آپریٹر ہیں، زیادہ تر بطور ہیلپر کام کرتے ہیں اور بطور ہیلپر ہی وہ مشین سیکھتے ہیں۔ اچھا، اس طریقے سے یہ ہوتا ہے کہ جو آپریٹر بنتا ہے وہ اس فیلڈ میں بہت مہارت حاصل کر لیتا ہے، کیونکہ وہ روزانہ نئے تجربات سے گزرتا ہے۔ جو بھی کام ہوتا ہے وہ عملی طور پہ دیکھتا ہے فیلڈ میں، اور فیلڈ میں ہی وہ مشین سیکھتا ہے، اور تو اس طرح وہ پختہ ہو جاتا ہے، ایک اچھا آپریٹر بنتا ہے۔ تو آپ بھی اگر اس طریقے سے مشین سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے میرا ایک مشورہ ہے کہ آپ، چونکہ ایکسکیویٹر مشین جو ہوتی ہے یہ زیادہ تر ویران علاقوں میں کام کرتی ہے، پہاڑوں پہ کام کرتی ہے۔ تو اگر آپ بطور ہیلپر مشین سیکھنا چاہتے ہیں کسی کے ساتھ، تو ایک تو چونکہ ایکسکیویٹر مشین میں نے جیسے پہلے بتایا کہ ویران علاقوں میں کام کرتی ہے، اس لیے اگر آپ کسی شخص کو ذاتی طور پہ جانتے ہیں تو اس کے ساتھ تو کام کریں۔ اگر آپ کسی کو ذاتی طور پہ نہیں جانتے، شخصی طور پہ نہیں جانتے، کسی اجنبی کے ساتھ ہرگز کام کرنے کے لیے نہ جائیں، کیونکہ مشین جو ہے وہ ایک ایسے علاقے میں کام کرتی ہے جو کہ آبادی سے باہر ہوتا ہے۔ یا اگر آبادی میں آپ کام کرتے ہیں، جیسے ٹاؤن شپس ہیں، کریشر پلانٹ ہیں، یا اور کسی ایسے علاقے میں جہاں آبادی میں اگر وہ مشین کام کرتی ہے تو پھر آپ ان کے ساتھ کام کریں۔ تو اگر آپ کسی شخص کو نہیں جانتے تو کسی ایسے آدمی کے ساتھ بطور ہیلپر کام نہ کریں۔ دوسرا طریقہ، کسی ٹریننگ سینٹر میں مشین سیکھنا۔ آپ نے دیکھا ہوگا پاکستان میں بہت سے ٹریننگ سینٹر ہیں، ایکسکیویٹر مشین یا دوسری جو مشینری ہیں ان کے ٹریننگ سینٹر بنے ہوئے ہیں، جہاں پہ وہ 1 ماہ، 2 ماہ یا مختلف دورانیے کے کورس کراتے ہیں، اور ان کی ایک فیس ہوتی ہے، تو وہ فیس لیتے ہیں اور اس کے بعد وہ آپ کو مشین سکھاتے ہیں۔ تو بہت سے لوگ اس طریقے سے آپریٹر بنتے ہیں، وہاں ٹریننگ سینٹر میں وہ ٹریننگ لیتے ہیں اور اس کے بعد وہ آپریٹر بن جاتے ہیں۔ تو ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، میں نے خود بھی ایک ٹریننگ سینٹر میں ہی ٹریننگ کے ذریعے سے ایکسکیویٹر مشین سیکھی تھی۔ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ اگر آپ ایکسکیویٹر مشین سیکھنا چاہتے ہیں اس طریقے سے، تو ایک تو بہترین ٹریننگ سینٹر کا انتخاب کریں، کسی ایسے ٹریننگ سینٹر کا انتخاب کریں جہاں پہ مختلف مشینیں ہوں۔ مختلف کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ چین والی بھی ہو، ٹائر والی بھی ہو، اور ایسی مشین ہو جہاں پہ کٹرپلر لیور فنکشن اس کے ہوں اور ہیٹاچی لیور فنکشن والی مشین بھی موجود ہو، تاکہ دونوں مشینوں پہ آپ کا عبور حاصل ہو جائے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جس ٹریننگ سینٹر میں کورس کا دورانیہ زیادہ ہو آپ وہ منتخب کریں۔ فرض کریں ایک ٹریننگ سینٹر ہے، وہاں پہ 1 ماہ کے دورانیے میں آپ کو مشین سکھائی جاتی ہے، تو دوسرا ٹریننگ سینٹر ہے اس میں 2 ماہ کے دورانیے میں، تو کم دورانیے میں آپ آپریٹر نہیں بن سکتے۔ کم دورانیے میں اگر آپ کسی ٹریننگ سینٹر میں مشین سیکھنے کے لیے جائیں گے تو وہاں پہ آپ مشین نہیں سیکھ سکتے۔ زیادہ دورانیہ منتخب کریں، اور زیادہ ان کی جو ٹائمنگ ہوتی ہے، فرض کریں وہ 20 منٹ یا 25 منٹ آپ کو مشین چلانے کے لیے دیتے ہیں، تو اس کے نسبت ایسا ٹریننگ سینٹر منتخب کریں جس میں زیادہ ٹائم کے لیے مشین چلانے کے لیے دیں، بے شک اس کی فیس زیادہ ہو۔ تیسرا طریقہ، ایکسکیویٹر مشین کو رینٹ پہ لے لینا۔ تو اس صورت میں ایسے ہوتا ہے کہ آپ ایک مشین رینٹ پہ لے لیتے ہیں۔ بہت سے لوگ مشین کو رینٹ پہ لے لیتے ہیں، 1 ماہ کے لیے، 2 ماہ کے لیے، 3 ماہ کے لیے کرائے پہ لے لیتے ہیں، اور ان کے ساتھ وہ کرایہ طے کرتے ہیں ایک ایکسکیویٹر مشین کے مالک کے ساتھ۔ تو ڈیزل بھی وہ خود اس میں ڈالتے ہیں، تو ایندھن جو ہوتا ہے وہ بھی آپ کے ذمہ ہوتا ہے، اور بعض اوقات اس کا جو انجن آئل ہے یعنی کہ موبل آئل ہے وہ بھی آپ ہی ڈالتے ہیں۔ تو اس صورت میں ایک چیز آپ کو بتاؤں کہ
آپ یہ خود اکیلے نہیں لے سکتے ایک آدمی، کیونکہ جو ایکسکیویٹر مشین کی جو منتھلی ہے یا ایک ماہ کا جو کرایہ وہ کم از کم بھی 2.5 سے 3 لاکھ روپے ہے، جس میں ڈیزل بھی آپ نے ان کو دینا ہے۔ تو اس صورت میں آپ 3-4 دوست یا 5 لوگ مل کے اگر ایک مشین رینٹ پہ لیتے ہیں، چونکہ وہ ایک پورا مہینہ آپ کے پاس ہوتی ہے مشین، تو اس پہ آپ سیکھتے ہیں، اس پہ آپ کام کرتے ہیں، جو بھی کرتے ہیں، تو اس طرح بھی آپ مشین کے آپریٹر بن سکتے ہیں۔ بہت سے لوگ میں نے دیکھے ہیں کہ وہ اس طریقے سے مشین کے آپریٹر بنتے ہیں، وہ ایک دورانی کے لیے مشین رینٹ پہ لے لیتے ہیں۔ تو ظاہر پیسے تو آپ نے خرچ کرنے ہیں، چاہے ٹریننگ سینٹر میں خرچ کریں، چاہے آپ کسی کے ساتھ بطور ہیلپر کام کریں، اپنا وقت ضائع کریں، مشین تو آپ نے سیکھنی ہے، اخراجات تو ظاہر آپ نے کرنے ہی کرنے۔ تو یہ بھی ایک طریقہ ہوتا ہے ایکسکیویٹر مشین کو سیکھنے کا۔ چوتھا طریقہ اپنی مشین خریدنا۔ پاکستان میں بہت سے لوگ کمپنیوں کو چھوڑ کے، کمپنیوں کے پاس تو جو کنسٹرکشن کمپنیاں ان کے پاس تو اپنی ایکسکیویٹر مشینیں ہیں، لیکن اس کے علاوہ جو پرائیویٹ لوگ ہیں، خاص طور پہ ہمارے جو پٹھان بھائی ہیں، انہوں نے اپنی مشین لی ہوتی ہے، ان کے پاس زیادہ تر اپنی مشینیں ہوتی ہیں، ان کے پاس ڈمپر یا ٹریکٹر ٹرالی ہوتی ہے۔ تو آج کل ایکسکیویٹر مشین کا جو کام ہے پاکستان میں وہ ٹھیک ہے، اس کے بھی کام ملتے رہتے ہیں، کام اتنا برا نہیں ہے۔ تو بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو اپنی ایکسکیویٹر مشین خریدتے ہیں، اس پہ کام کرتے ہیں، محنت مزدوری کرتے ہیں، اور پھر اس میں ایسے ہوتا ہے کہ وہ اس پہ خود بھی سیکھتے ہیں، وہ گھر کے جتنے افراد ہوتے ہیں ان کو بھی سکھاتے ہیں، اپنے دوستوں کو بھی سکھاتے ہیں۔ بہت سے لوگ صرف مشین اس لیے لیتے ہیں کہ وہ اس پہ ایکسکیویٹر مشین کا آپریٹر بن جائیں، وہ اس کے آپریٹر بنتے ہیں، مشینیں سیکھتے ہیں، سیکھنے کے بعد پھر وہ اس کو بیچ دیتے ہیں۔ تو پھر وہ کون سی مشین خریدتے ہیں یہ تو آپ کے ظاہر بجٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، لیکن اگر آپ بھی ایکسکیویٹر مشین خریدنے کا ارادہ رکھتے ہیں یا آپ اس طریقے سے ایکسکیویٹر مشین سیکھنا چاہتے ہیں، بہت سے لوگ اس طریقے سے مشینیں سیکھتے ہیں، جو خاص کر کے ہمارے پٹھان بھائی ہوتے ہیں، اور میں نے بہت سے لوگ دیکھے ہیں جو اس طریقے سے ایکسکیویٹر مشین سیکھتے ہیں، چونکہ ان کی مشینیں اپنی ہوتی ہیں، پھر وہ بہترین آپریٹر بنتے ہیں، اور 1 سال یا 2 سال وہ اپنے پاس مشین رکھتے ہیں، اور اس دورانیے میں وہ مشین کے آپریٹر بھی بنتے ہیں، اور آپریٹر بننے کے بعد پھر وہ ساتھ ساتھ اس پہ کام بھی کرتے ہیں، اور اس کے بعد وہ سیل کر دیتے ہیں۔ یہاں پر ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے کہ کون سی مشین خریدنی چاہیے، اور ایکسکیویٹر مشین خریدتے وقت کون کون سے ڈاکومنٹس چیک کرنے چاہیے، اور کون کون سے مین پرزہ جات چیک کرنے چاہیے، اور کس ماڈل کی مشین خریدنی چاہیے تاکہ دوبارہ اگر آپ اس کو فروخت کرنا چاہیں تو وہ بآسانی فروخت ہو جائے۔ کیونکہ آپ نے جو ایکسکیویٹر مشین خریدنی ہے، ظاہر ہے وہ آپ صرف سیکھنے کے لیے ہی لینا چاہتے ہیں، ظاہر ہے وہ 1-1.5 سال 2 سال آپ اپنے پاس رکھیں گے، اس کو آپ سیکھیں گے، سیکھنے کے بعد آپ اس کو فروخت کر دیں گے۔ تو اس موضوع پہ میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو بناؤں گا تفصیل سے، لیکن اس وقت جو ہمارا موضوع تھا وہ یہ تھا کہ ایکسکیویٹر مشین کا جو آپریٹر ہے کس طریقے سے آپ اس کو سیکھ سکتے ہیں، سیکھنے کے کتنے طریقے ہیں۔ تو میں نے بیان کیے کہ 4 طریقے ہیں ایکسکیویٹر مشین سیکھنے کے۔ دنیا میں کسی بھی مشین کا جو آپریٹر ہے وہ ان 4 طریقوں سے ہی آپریٹر بنتا ہے، اس کے علاوہ اور کوئی طریقہ نہیں ہے۔ اگر آپ نے بھی مشین سیکھنی ہے ایکسکیویٹر مشین، تو یہ جو 4 طریقے میں نے بیان کیے ہیں، انہی میں سے ہی آپ انہی میں سے کسی ایک طریقے کو چوز کر کے آپ ایکسکیویٹر مشین کا آپریٹر بن سکتے ہیں۔ آج کی ویڈیو اتنی تھی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔